بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی بیوٹیفل یوٹیوب فیملیز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل شزیلہ فیشن اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش گولڈن کلر کے بلاؤز کی ڈیزائنز. امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. اس ویڈیو میں میں نے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ایڈ کی ہے. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو بہت ساری آئیڈیاز مل جائیں گے. ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, اسکپ مت کیجیے گا تاکہ کوئی بھی ڈیزائنس آپ سے مس نہ ہو اور سارے ڈیزائنس کا اندازہ ہو جائے, کیونکہ میں نے اینڈ میں بھی کافی اچھے اچھے ڈیزائنس ایڈ کی ہے. تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. فرینڈز, اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. اگر آپ کسی پارٹی یا شادی میں جانے کے لیے تیاری کر رہی ہے اور بلاؤز ڈیزائنس کو لے کر بے حد کنفیوز ہے تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بڑی ہیلپ فل ہونے والی ہے. اس ویڈیو میں آپ کو ڈیلی ویئر سے لے کر پارٹی ویئر تک تمام ڈیزائنس دیکھنے کو مل جائیں گے. امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی اور آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی ہیلپ فل رہے گی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.